السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو پی میں لگا ہے آگ. انڈیا صابرہ خان میں آپ کا سواگت ہے. آج کی دکھد گھٹنا یو پی. غریب کسان گیہوں کا کھیت بری طرح سے کھیت چل کر راکھ ہو گیا ہے اور ابھی تک آگ پر قابو نہیں پایا جا سکا ہے. آج کی بہت بڑی خبر یو پی سے آ رہی ہے. یو پی ضلع سدھارتھ نگر اٹوا تھانہ گاؤں سمرا دھول چکہیاں اپوزٹ میں آگ بڑی تیزی سے لگی ہے. گیہوں کا فصل سارا جل کر راکھ ہو گیا ہے. کسانوں کا کھیت کا جو فصل گیہوں کا گیہوں تیار تھا سب کے سب جل کر راکھ ہو گیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آگ کا سونا اتنا اوپر اٹھ رہا ہے, اتنی تیزی سے اٹھ رہا ہے کہ لاکھوں کروڑوں کا نقصان ہو گیا ہے. کسانوں کا وہی روزی روٹی تھا. بیچارے غریب کسان ہر رو کر برا حال ہے. وہاں کے ادھکاری کو چاہیے کہ صحیح جانچ کر کے کسانوں کو نیائے دلانے میں مدد کریں. یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر لائک سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. اللہ حافظ.